یا اللہ، آج سلیم کا پہلا روزہ قبول فرما اور اسے سلامتی عطا کر. آمین. سمینہ جی جی، ساری 15 منٹ میں تیار ہو جائے. ارے بیٹا سلیم. عادل، تم علاج کے لیے جا رہے ہو نا؟ میری سلامتی کی دعا. مگر یہ تم رکھ لو. آمین. مجھ سے پہلے تو میری دعا میں رکھا ہے تجھ کو ہی روبرو.